قلعہ ڈیرہ غازی خان سے سجاد خان سوال پوچھتے ہیں، سلام عرض کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ بیوی کی میراث کی وضاحت فرما دیجئے، مہربانی ہوگی۔ مختصر لفظوں میں ہے کہ بیوی کو بھی وراثت ملتی ہے اور دوسرے رشتہ داروں کو بھی وراثت ملتی ہے۔ مردوں کے طبقے تین ہیں، کوئی پہلا طبقہ ہے، دوسرا طبقہ ہے، تیسرا طبقہ ہے۔ میاں بیوی تمام وارثوں کے ساتھ پہلے طبقے وارث ہوں یا دوسرے طبقے کے وارث ہوں یا تیسرے طبقے سے تعلق رکھتے ہوں، برابر کے شریک کار نظر آتے ہیں۔ جہاں تک بیوی کا تعلق ہے اس میں اتنی وضاحت کرنا ضروری ہے کہ فقہ جعفریہ کے مطابق یہ ہے کہ مال دو قسم کے ہوتے ہیں، جو مرنے والا چھوڑ کے جاتا ہے، کچھ جائیداد منقولہ ہوتی ہے، نقل انتقال ہوتا رہتا ہے، کبھی آپ کی جیب میں، کبھی میری جیب میں، کسی اور کی جیب میں، اور کچھ مستقل جائیداد ہوتی ہے، جیسے زمین جس کو جائیداد غیر منقولہ کہا جاتا ہے۔ ہماری فقہ کے مطابق عورت مرد کی ہر چیز کی وارث بنتی ہے، لیکن جائیداد منقولہ میں سے، جائیداد غیر منقولہ میں سے محروم الارث سمجھی جاتی ہے۔ اگر مرنے والے کی اولاد ہو تو آٹھواں حصہ بیوہ کو ملتا ہے، اگر اولاد نہ ہو تو چوتھا حصہ ملتا ہے، لیکن جائیداد منقولہ میں سے، ڈنگر ڈھوروں میں سے، زیورات میں سے، اسباب میں سے، آلات میں سے، نقدی روپے پیسوں سے، لیکن جہاں تک زمین کا تعلق ہے، جائیداد غیر منقولہ کا تعلق ہے، وہ خونی رشتہ داروں کو ملے گی، عورت محروم الارث سمجھی جاتی ہے۔ چونکہ مال بھی دو قسم کے ہیں، ایک منقول ہے، دوسرا غیر منقول ہے، تیسرے بھی دو قسم کے ہیں، ایک لا یعنی ایسا ہے کہ جو دعا آنے والا نہیں، ختم ہونے والا نہیں، جس طرح باپ بیٹے کا مسئلہ، رشتہ یا بھائیوں کا یا بہنوں کا یا چاچاؤں کا، خالاؤں کا، لیکن ایک رشتہ عارضی ہے جو زوجہ کا ہے، ایک سیگا کرنے سے بیوی بن جاتی ہے، اور طلاق کا سیگا جاری کرنے سے رشتہ ختم ہو جاتا ہے۔ مال بھی دو قسم کا ہے، جو مستقل مال ہے اس میں مستقل والوں کا حصہ ہے، اور جو عارضی ہے، عارضی رشتہ داروں کا، اس میں حصہ ہے۔ قبلہ مانچسٹر سے ملک